भटका हुआ राही सही राह दिखा दे। देखिए नाविल क्या है? नाविल। उर्दू नसरी अदब में नाविल एक अहम शाख है। उर्दू नसरी अदब में नाविल एक अहम शाख है। इससे पहले आप पढ़े हैं कि उर्दू नसरी अदब में अफसाना पढ़े थे ना? अफसाना पढ़े हो ना? तो अफसाना भी उर्दू नसर का ही है और नाविल भी उर्दू नसर का ही है। आगे चल करके हम आपको बताते हैं कि अफसाने के अंदर और नाविल के अंदर फर्क क्या है। अफसाने में और नाविल में फर्क क्या है। इससे पहले एक चीज आप और पढ़े, ड्रामा पढ़े हो ना? तो देखो, उर्दू नसरी अदब में नाविल एक अहम शाख है। नाविल क्या है? शाख किसको कहते हैं? टहनी को, जुज को, एक चीज का कोई पार्ट हो उसको क्या कहेंगे? शाख कहेंगे। नाविल के फन के जरिए हमारी जिंदगी, माहौल और रोजमर्रा के मामलात की आईनादारी होती है। नाविल के जरिए क्या होता है? हमारी जिंदगी के बारे में बताया जाता है। हमारी जिंदगी के बारे में बताया जाता है। बुनियादी तौर पर ये सिर्फ मगरबी अदब की देन है। किसकी देन है? बरतानिया की एक खातून अदीबा क्लारा देव्स ने नाविल की तारीफ इस तरह की है। नाविल उस जमाने की जिंदगी और मुआशरत की सच्ची तस्वीर है जिस जमाने में वो लिखा जाए। जिस जमाने में यानी नाविल का जो डेफिनेशन है, नाविल की जो तारीफ है, वो तारीफ बता रहे हैं कि नाविल कहते हैं उस जमाने का। किस जमाने में? जिस जमाने में नाविल को लिख रहा है ना? नाविल लिखने वाला जिस जमाने में नाविल लिख रहा है, उस जमाने की जिंदगी और माशरत की सच्ची तस्वीर कशी करता है, यानी उसकी हकीकत को बयान करता है। गोया नाविल निगारी का मकसद हकीकी जिंदगी और उसके माहौल की तर्जमानी सच्चे तौर पर करना है। नाविल के अंदर झूठ फूस की बातें कोई भी नहीं होगी, बल्कि नाविल में जो भी लिखा जाएगा जिंदगी के मुतालिक वो सच्ची बातें लिखी जाएगी। फनी एतबार से प्लाट, किरदार, माहौल, मुकालमा, जज्बात निगारी, फलसफा हयात, जुबान वगैरह वगैरह नाविल के अज्जाए तरकीबी है। अज्जाए तरकीबी का मतलब क्या है? कि इन चीजों को मिला करके ही नाविल तैयार किया जा सकता है। अज्जा तरकीबी, अज्जा कहते हैं टुकड़े को ना, है ना? जुज को क्या कहते हैं? अज्जा कहते हैं। जुज की जमा अज्जा है, याद रखो, जुज की जमा अज्जा है। तो तरकीब कहते हैं एक दूसरे को बाहमी मुखालतत करना, यानी एक दूसरे को बाहमी मिलान कराना तरकीब कहलाता है। एक के बाद दूसरे को लाना, दूसरे के बाद तीसरे को लाना, किसको किस जगह पे लाना मुनासिब है, ये तरकीब कहलाता है ना? तो अज्जाए तरकीबी कह रहे हैं कि प्लाट, किरदार, माहौल, मुकालमा, जज्बात निगारी, फलसफा हयात, जुबान, ये तमाम चीजें नाविल के अंदर होनी चाहिए। तमाम चीजें नाविल के अंदर, जब तक ये तमाम चीजें नहीं होगी तब तक नाविल मुकम्मल तैयार नहीं हो सकता है। मगरबी ममालिकत में सनअती इनकलाब के बाद नाविल निगारी की इब्तदाई कोशिश शुरू हो गई थी और कुछ ही मुद्दत में नाविल निगारों की एक जमात तैयार हो गई जिनकी कोशिशों से सिनफ नाविल को एतबार हासिल हुआ। मगरबी ममालिक के अंदर नाविल निगारी की इब्तिदा यानी शुरुआत की गई, उसका स्टार्ट किया गया और कुछ ही दिन के बाद, कुछ ही मुद्दत में नाविल निगारों की एक जमात, एक टीम तैयार हो गई। नाविल लिखने वालों की एक टीम तैयार हो गई जिनकी कोशिशों से सिर्फ नाविल को एतबार हासिल हो गया। सिनफ नाविल को एतबार, यानी उनकी कोशिश और उस टीम की मेहनत की वजह से नाविल अपना एक सिनफ, एक अपना किस्म, एक अपना वजूद कायम कर लिया। ठीक है, देखिए, उर्दू नाविल को फरोग देने वालों में डिप्टी नज़ीर अहमद का नाम सहरे फहरिस्त है। डिप्टी नज़ीर अहमद साहब, ये नाविल लिखने वालों में सबसे पहला नाम इनका आता है। सबसे पहला नाम और अहम नाम इन्हीं का आता है। इन्होंने मिरअतुल उरूस, क्या लिखा हुआ है? मिरअतुल उरूस के उन्वान
سے قصے کی ایک ایسی کتاب لکھی. انہوں نے پہلے ناول سمجھ کر کے نہیں لکھا تھا بلکہ قصہ لکھا تھا. کیا لکھا تھا؟ ہاں. اور اس کتاب کا نام کیا رکھا تھا؟ مرآت العروس. مرآت العروس. اور جب وہ قصہ لکھا تو قصہ لکھنے کے بعد کچھ دنوں کے بعد، زمانہ بیتنے کے بعد، اردو کا پہلا ناول قرار دیا گیا. اس کو کیا یعنی اس کے اندر یہ جن کے جو اجزاء ترکیبی ہونے چاہیے تھے وہ اجزاء ترکیبی پایا گیا اور وہ ایک ناول کی شکل اختیار کر لی. اس کے علاوہ نذیر احمد نے 6 ناول لکھے. اس کے فوراً بعد یا کچھ بعد نذیر احمد کے ناول سامنے آئے. ان ناول کے قصوں کا مقصد قوم کی زبوں حالی اور اصلاح معاشرہ ہے. کیا ہے؟ ناول لکھنے سے، ناول لکھ کر کے کیا ہوتا ہے؟ قوم کی جو اصلیت ہوتی ہے اس اصلیت کو پیش کی جاتی ہے. اور جب قوم کی اصلیت پیش ہوگی تو اس اصلیت کے اندر کھرا کھوٹا بھی ہوگا، نہیں ہوگا؟ ارے اچھائی اور برائی دونوں ہوگی. جب اچھائی اور برائی دونوں ہوگی تو اچھائی کو آدمی اچھائی کے اوپر خوشی منائے گا اور جو برائی ہوگی اس برائی سے بچنے کی کوشش کرے گا. تو یہ جو ناول لکھا گیا تو اس ناول کے ذریعے سے نذیر احمد صاحب کے 6 ناول جو آئے اس کے اندر زبوں حالی اور اصلاح معاشرہ کے مضمون پہ کیا تھا؟ انہوں نے ناول لکھا تھا. اس کے علاوہ نذیر احمد نے 6 ناول لکھے. ان کے تمام ناولوں کے قصوں کا مقصد قوم کی زبوں حالی اور اصلاح معاشرہ ہے. شاد عظیم آبادی کا ناول، شاد عظیم آبادی کا جی ناول نگاروں کا نام یاد کریں، ہے نا؟ شاد عظیم آبادی کا ناول سورۃ الخیال. کیا ہے؟ سورۃ الخیال. حالی کے مجالس النساء، حالی کے مجالس معنی شاذ عظیم آبادی کا ناول کون سا ہے؟ سورۃ الخیال. سورۃ الخیال. اور حالی یہ بھی ایک رائٹر ہے. ان کا مجالس النساء، ان کا کیا ہے؟ مجالس النساء. اس کے بعد کیا ہے؟ رشید النساء اور اصلاح النساء. یہ حالی کا ہے. کس کا ہے؟ حالی کا. 3 ناول کون سا؟ مجالس النساء، رشید النساء اور وغیرہ میں بھی کم و بیش نذیر احمد کی تقلید ہے. کیا ہے؟ معنی ان لوگوں نے بھی جو ناول لکھا ہے نا یہ نذیر احمد کی کاپی کیا ہے. تقلید کا مطلب ان کے راہ قدم کو اپنایا ہے نا، ان کے طریقہ کو اپنایا ہے. اسی زمانے میں عبدالحلیم شرر اور پنڈت رتن ناتھ شرسار نے ناول نگاری کا ایک الگ نگار خانہ سجایا. ایک نئے صاحب نکل کر آئے عبدالحلیم شرر اور پنڈت رتن ناتھ شرسار نے. انہوں نے کیا کیا؟ یہ ناول کا ایک نیا خاکہ تیار کیا. شرر تاریخ کے پردے میں اپنی باتیں کہتے ہیں جبکہ شرسار تہذیب و ثقافت اور قدروں کو اپنے ناول کی بنیاد بناتے ہیں. کیا کر رہے ہیں کہ شرر صاحب جو ہے، عبدالحلیم شرر صاحب، یہ تاریخ کے حساب سے کیا کرتے ہیں؟ تاریخ کا حوالہ دیتے ہیں اور تاریخ کے اعتبار سے یہ ناول کو لکھتے ہیں. اور پنڈت رتن ناتھ شرسار یہ ناول کے اندر کیا کرتے ہیں؟ تہذیب و ثقافت کو پیش کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ تہذیب و ثقافت کو اپنا بنیاد بنا کر کے پیش کرتے ہیں. 20ویں صدی کی ابتدا میں اردو ناول کے نئے عہد کا آغاز ہوتا ہے. کب آغاز ہوا؟ 20ویں صدی کی ابتدا میں، یعنی 20ویں صدی کی شروعات میں. 1900 جب پار کیا، 1901 1902 20ویں صدی یہی نہ ہوگا رے جی. ابھی کون سی صدی چل رہی ہے جی؟ دیکھیے مرزا ہادی رسوا امراؤ جان لے کر منظر عام پر آئے. مرزا ہادی رسوا کا ایک ناول سامنے آیا. کون؟ امراؤ جان کے نام سے مشہور ہوا. ناول کے فن اور تکنیک کے اعتبار سے مرزا ہادی رسوا نے جس عہد جدید کا خاکہ کھینچا اس کا عروج پریم چند کے ناولوں میں نظر آتا ہے. کہاں نظر آتا ہے؟ پریم چند کے ناولوں میں نظر آتا ہے. گودان سے میدان عمل تک پریم چند کے 15 ناول اس کے
عمدہ نمونے ہیں پریم چند کے اس کے عمدہ نمونے ہیں۔ پریم چند کے بعد ترقی پسند ناول نگاروں میں سجاد ظہیر کا ناول لندن کی ایک رات ہے۔ کون سا ہے؟ لندن کی۔ پریم چندر جی کا ایک ناول کون سا ہے؟ لندن کی ایک رات۔ کرشن چند اور عصمت چغتائی ترقی پسندوں میں خاصے مقبول ناول نگار ہے۔ ناول کے کیا ہے؟ ناول کا سفر مسلسل جاری ہے، یعنی ہر کوئی ناول ابھی لکھ رہا ہے، ٹھیک ہے۔